صلی اللہ علیہ محمد استغفر اللہ اللہ علیہ ملفر ومعمنہ والمومنات ومسلمینہ والمسلمات السلام علیکم صدا خوش رہیں صحت مند رہیں آج کا موضوع ہے میاں بیوی کی ہم بستری کے بعد چند احتیاطیں جس کی وجہ سے آپ اپنے کمر درد کے مسائل اور مردانہ کمزوری جسمانی کمزوری وغیرہ سے آپ بچ سکیں گے چند اور بھی باتیں ہیں جس کی وجہ سے کمر کا درد یا جسمانی کمزوری یا مردانہ کمزوری کا مسئلہ بن جاتا ہے بہت سے لوگوں کو میڈل اور تمغہ دینے کا بڑا شوق ہوتا ہے ان کا دل ہوتا ہے کہ ٹائمنگ بہت زیادہ لگنی چاہیے کہ اگلے بندے کا ستیہ ناس کرنا ہے یہ نہیں کہ اپنا ان کا اپنا ستیہ ناس بلکہ سوا ستیہ ناس ہو رہا ہوتا ہے کیونکہ جب بھی آپ کوئی ٹائمنگ کی دوائی دیتے ہیں تو اس سے ٹائمنگ بڑھتی تو ہے لیکن اس دوران آپ کی کمر کا بیڑا غرق ہو رہا ہوتا ہے تو یہ جو ایک نیچرل چیز ہے اس کے نقصانات اتنے نہیں ہوتے جتنے کہ یہ ان نیچرل چیز پہ اگر آپ چلے جاتے ہیں تو ایک ویاگرہ کیا ہے اب ایک بات یاد آ گئی کہ ایک آج سے پندرہ ایک سال پہلے ایک حقیم تھے لاہور کے انہوں نے ویاگرہ کے کنٹینر کے کنٹینر منگوا کر مجون بنا کر اور ہر شہر میں انہوں نے اس مجمون کی وال چیکنگ کی بھی تھی تو اس ٹائپ کے جو کئی لالچی حکیم جنہوں نے طب کو بدنام کیا ہوا ہے ان سے آپ بچ کر رہے ہیں یہ کوئی طرح بڑا مسئلہ نہیں ہوتا آپ نے ان کی یہ والنگ پہ یہ فکرہ تو پڑا ہوگا کہ مرد کبھی بوڑھا نہیں ہوتا بس صرف یہ ایک سچ لکھا ہوا ہے باقی ان کی جو دوائیاں اور کشتا جاتا ہے وہ کچھ اثر کرتے ہیں کچھ نہیں اثر کرتے لیکن آپ نیچرل طریقے سے اپنے آپ کو مینٹین رکھ سکتے ہیں اسی نوے سال کی عمر تک بھی آپ کی قوت ختم نہیں ہوئے گی جب بھی آپ کی خوراک ان بیلنس ہوتی ہے یا آپ کی کچھ ایسی ایکٹیوٹی ہوتی ہے جس کی وجہ سے یہ سارا معاملہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے یہ بندے کا ہاتھ کام کر رہا ہے تو اس کا مطلب ہے آپ صحیح ہیں یہ ہاتھ کام کر رہا ہے گردن بازو ہر چیز کام کر رہی ہے تو وہ نیچے والا جو مسئلہ ہے وہ بھی اگر یہ ہاتھ ہاتھ پہ کام کر رہے ہیں تو وہ بھی کام کرتا رہے گا لیکن آپ نے اپنی خوراک کو بیلنس رکھنا ہے یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے یہ ایک ہوا ایسے کریٹ ہو گیا ہے ہمارے کلچر میں کہ اس کو بہت زیادہ مسئلہ بہت بڑا مسئلہ بنا دیا گیا ہے حالانکہ یہ مسئلہ کوئی نہیں ہے اگر کسی کو یہ کوئی تھوڑا بہت مسئلہ ہے یا یہ مرض لاک ہے تو اس نے چند ایک سمپل سی چیز استعمال کر کے تو وہ اپنی کھوئی ہوئی طاقت کو بحال کر سکتا ہے جیسا کہ شوگر میں کسی کو اگر انسولین لگنا شروع ہو جائے تو وہ کہتے ہیں جی آپ کا پینکریاز مر گیا ہے اب آپ کا پینکریاز ڈیڈ ہو گیا ہے سو گیا ہے وہ کام نہیں کر رہا اس لیے کہ آپ شوگر کی دوائیاں کھا کھا کے اس کو ورک ہی نہیں کرنے دیتے سب سے مین نقطہ یہ ہے جب ورکنگ آپ کی ختم ہوتی ہے تو اس وقت بھی یہ مسئلہ ہو جاتا ہے تو جب تک آپ کچھ زندہ ہیں صحت مند ہیں آپ کو یہ کمزوری ہو ہی نہیں سکتی یہ سب ایسے ہی جرائم باتیں ہیں اور لوگوں نے پھیلائی بھی ہیں اور ہمارے کچھ دوست عزیز احباب جن کی شادی ہونی ہوتی ہے ان کے اوپر ایک ٹینسی دماغ پہ ایسا بوجھ سا ہوتا ہے کہ میری شادی ہو رہی ہے پہلی رات کو کیا ہوگا یا دوسری رات کو کیا ہوگا اور واقعی ان پہ یہ اثر پڑتا ہے حالانکہ وہ صحت مند ہوتے ہیں کیونکہ انہوں نے کوئی اکثر لوگوں نے یہ پریکٹس کی نہیں ہوتی تو وہ پرفارم نہیں کر سکتے حالانکہ دو دن بعد چار دن بعد ہفتے بعد بعض اوقات پندرہ دن بعد مہینے تک وہ بالکل سیٹ ہو جاتا ان کا مسئلہ لیکن شروع میں یہ پرابلم آتی ہے تو ان کی بیویوں سے بھی گزارش ہے کہ یہ ایک روٹین وائز مسئلہ ہے یہ ہر کسی کو لاگ ہو سکتا ہے اس میں یہ چیز نہیں ہوتی کہ وہ اس کی طاقت ہی بالکل رہی نہیں یا وہ بالکل کمزور ہے یا مردانہ کمزوری ہے اس کو ایک تو یہ جو نیچرل پیدا ہوتا ہے کہ اس کی طاقت ہی نہیں ہوتی لیکن ایک صحت مند شخص کی طاقت کبھی ختم نہیں ہو سکتی مرتے دم تک یہ سب وہمات اور فضول چیزیں پھیلائی گئی ہیں آپ اپنی خوراک اور چند ایک نسخے استعمال کر کے تو اپنے آپ آپ اپنی طاقت کو بحال کر سکتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو میں آپ کو انتہائی اچھے اور سمپل اور گھر میں تیار ہونے والی چیزیں بتائیں گے آپ کو بتائیں گے جس سے آپ اپنی ساری کمزوری وغیرہ یا اس قسم کے مسائل کو آپ حل کر لیں گے اس ویڈیو کے اینڈ پہ ایک دو آپ کو ٹپس بھی دیں گے کہ آپ کی مردانہ طاقت کے لیے بہت مفید ثابت ہوں گی تو اب مینج موضوع کی طرف آتے ہیں ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو جائے تو مین چیز یہ ہے کہ جب میاں بیوی نے امبستری کرنی ہے تو اس کے فوراً بعد آپ نے چلنا نہیں ہے چلنا ممنوع ہے آپ نے اسی جگہ پر اپنے آپ کو بستر سر پہ گرا لینا ہے مطلب ہے بستر سر پہ لیٹ جانا ہے آپ نے ہلنا جلنا نہیں ہے نہ ہی آپ نے ٹائلٹ کی طرف چھوٹا پیشاب وغیرہ کرنے جانا ہے یہ چھوٹا پیشاب وغیرہ یہ جو بھی آپ نے پریکٹس کرنی ہے آپ نے ڈھائی تین گھنٹے پہلے کھانا کھا لینا ہے اور سوتے وقت جب بھی آپ نے یہ پریکٹس کرنی ہے تو آپ نے چھوٹا پیشاب وغیرہ اس سے فارغ ہو کر کرنا ہے تاکہ بعد میں آپ کو اس کی حاجت نہ ہو تو آپ نے فوراً اپنے آپ کو بستر پہ گرا دینا ہے لیٹ جائیں آپ بستر پہ کم سے کم پندرہ منٹ آپ نے وہاں سے ہلنا نہیں ہے آپ دونوں نے میاں بیوی دونوں بیڈ پہ ہی رہیں گے انہوں نے ٹائلٹ کی طرف نہیں جانا وہ جو بندہ فوراں چلا جاتا ہے ٹوائلٹ کی طرف تو آپ کمر پہ اثر پڑتا ہے آپ کی آنکھوں پہ آپ کے دماغ پہ آپ کے دل پہ آپ کے گردوں پہ آپ کے میدے پہ ہر چیز پہ اس کا اثر پڑتا ہے تو آپ نے پندرہ منٹ کم سے کم پندرہ بیس منٹ آپ نے پھر آپ ایمرجنسی میں چھوٹا پیشاب کرنے جا سکتے ہیں ورنہ آدھا گھنٹہ گھنٹہ آپ نے لیٹے رہنا ہے اور جن کو بڑا صفائی کا شوق ہوتا ہے وہ کہتے ہیں جی ہم نے تو نہ لیا ہے تو یہ بھی سب سے خطرناک غلطی ہے اس کی وجہ سے بھی آپ کی کمر پہ اثر پڑتا ہے آپ نے ایک گھنٹہ کم سے کم وہیں پہ ریسٹ کرنا ہے بیڈ پہ اور کوئی چیز کھانی پینی نہیں ہے اب کچھ لوگوں کو اب کچھ لوگوں کو میں نے سنا ہے وہ کہتے ہیں جی گلاب جامن کھا لیں اور اپنے میدے کا وہ بیڑا گرک کر لیتے ہیں آپ اس وقت کوئی چیز کھا پیس نہیں سکتے اگر بڑی بھوک لگ گئی یا کچھ آپ کو محسوس ہو رہا ہے کہ نہیں کچھ نہ کچھ آپ نے کھانا ہے تو آپ نے ایک دو کھجوریں رکھ لیں اپنے پاس وہ اپنے منہ میں ایک کھجور رکھ لیں بس چوستے رہنا ہے پانچ سات منٹ دس منٹ پھر دوسری کھجور کھا رہے ہیں, وہ بھی دس منٹ تک آپ کے منہ میں رہے گی آپ کی ایک گھنٹے بعد پونے گھنٹے بعد آپ کی قوت دوبارہ بحال ہوگی اس کے بعد آپ دوبارہ بھی جا سکتے ہیں سب سے بہتر بات یہ ہے کہ آپ ریسٹ کریں اور اس سے بہتر بات یہ ہے کہ اگر سہری تک تین چار گھنٹے ہیں تو تین چار گھنٹے آپ سکون کریں اور اگر آپ نے باتھ روم چھوٹے پیشاب پر جانا ہے تو کر کے آتے دوبارہ لیٹ جائیں ریسٹ بہت ضروری ہے جتنا آپ کو باڈی کو ریسٹ ملے گا اتنے ہی آپ کی کمر مضبوط رہے گی اور آپ کو کوئی کمزوری وغیرہ نہیں ہوگی کہ خورنگ بعد چلنا پھرنا یا کوئی سخت کام کرنا یہ آپ کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے اگر آپ کو بھوک لگی ہے یا کوئی پیاس لگی ہے یا آپ چاہتے ہیں کوئی طاقت والی چیز ہو تو بہترین چیز یہ ہے کہ آپ ایک گھنٹے بعد ہلدی اور دودھ لے سکتے ہیں یا دو ایک کھجوریں آدھا کپ پونا کپ دودھ کے ساتھ آپ لے لیں تو یہ آپ کی جسم کو طاقت دیتا ہے فوری طاقت آپ کو ملے گی کھجور ایک ایسی چیز ہے یہ جو آپ گلوکوز کی بوتلیں ہسپتالوں میں ہوتی ہیں یہ گلوکوز کدھر سے آتا ہے یہ کھجور کا ایکسٹریکٹ ہی نکالتے ہیں جس کی وجہ سے یہ ڈرپ وغیرہ یہ جو گلوکوز کی بوتل ہوتی ہے وہ فوری طاقت جسم کو دے دیتی ہے اس طرح یہ کھجور بھی اس بندے کے جسم کو طاقت دیتی ہے تو آپ کھجور جو ہے نا چھوارے لے لیں تو وہ اس کو آپ پانی میں بھگو کر رکھ دیں تو اس کو دودھ میں بوائل کر کے وہ بھی آپ لے سکتے ہیں دو ایک چھوارے ہوں یا تین تین چھوارے ہوں لیکن آدھا کپ دودھ اور زیادہ اس کو تو آپ نے کھانا پینا نہیں ہے وہ بھی دو ایک گھنٹے بعد اور سب سے بہتر بات یہ ہے کہ تین چار گھنٹے پانچ گھنٹے ریسٹ کر کے پھر آپ سحری کے ٹائم فجر کی اذان کے وقت آپ نہائیں اسی وقت اگر بھوک لگی ہے تو بے شک کھانا کھائیں دو تین گھنٹے کا وقفہ ہو گیا ہو تو آپ کی صحت اور طاقت باہر رہے گی تو so, کچھ ٹپس ایک ٹپس یہ ہے کہ اگر آپ پانچ چھوارے پانی میں بھگو کر رکھ دیں رات کو اگلے دن صبح اس کو دودھ میں بوائل کر کے اس کو کھا لیں یا رات کو پانچ چھوارے یا چار چھوارے دودھ میں بوائل کر کے آپ رکھ دیں فریج میں رکھنا ہے تو فریج میں رکھ دیں اس کے بعد اگلے دن نکالیں صبح اور آپ نے تیس منٹ بار رکھنا ہے جب وہ نارمل ہو جائیں ٹھنڈا ٹھنڈا نہ رہے اس کی ٹھنڈک نہ رہے اس وقت وہ آپ چھوارے اور دودھ کھا لیں اگر یہ آپ ایک مہینہ مستقل کھا لیں تو آپ کی خوراک میں احتیاط کرنی ہوگی آپ نے جس وقت آپ نے امرستری کے لیے جانا ہے اس وقت جو کھانا کھانا ہے اس کی احتیاط ضروری ہے کوئی پروسیس فوڈ نہ ہو کوئی چپس وغیرہ یا برگر ٹائپ چیزیں آپ نے نہیں کھانی اور چائے وغیرہ سے بھی آپ نے پرہیز کرنا ہے آپ کا پیشاب پیلا نہیں ہونا چاہیے اگر پیشاب پیلا آ رہا ہے تو آپ نے تربوز وغیرہ کا استعمال کرنا ہے کھیرے کا جوس استعمال کریں کھیرے کی ایسے کاٹ کے زہر نکال دیں زہر نکالنے کے بعد اس کو پورے کھیرے کو بلینڈر میں ڈال دیں اس کو بلینڈ کریں تھوڑی سی ذرا سی کالی مرچ ڈال دیں بلینڈ کر کے اس کو چھان کر اس کو پیے دو ٹائم پیئیں صبح کے ٹائم دس بجے اور چار بجے اثر کے ٹائم رات کو نہیں پیری استعمال کرنا ہے یہاں پہ تو اس سے بھی آپ کے مسالہ وغیرہ کی گرمی دور ہوگی اور خوراک اپنی سمپل اور اچھی کریں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس بندے کی چار شادیاں ہوئی ہیں چار بیویاں ایک ٹائم میں وہ رکھ رہا ہے وہ کبھی کسی حکیم کے پاس یا کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں جائے گا کیونکہ ایک تو وہ افورڈ کر سکتا ہے چار بیویوں کو اور دوسرا اس کی خوراک اتنی ایک اچھی ہے اور اس کی ساتھ پریکٹس ہے تو اس وجہ سے اس کو, کو کوئی کمزوری نہیں محسوس ہوگی تو اس وجہ سے وہ اس مردانہ کمزوری کا شکار نہیں ہوتا اس کی صحت برقرار رہتی ہے خوراک کی وجہ سے بیلنس خوراک اچھی خوراک اور دماغی سکون اور چار بیویاں جس نے رکھی ہوتی ہیں وہ ذہنی طور پہ بھی اپ سیٹ نہیں ہوتا دو بیویوں والا اپسٹ ہوتا ہے تو یہ تو میں نے ایسے ایک بات کی ہے تو انشاءاللہ آئندہ آنے والی ویڈیو میں کچھ ایسے نسخے بتائیں گے بیسوں نسخے ہیں بالکل سمپل سستے جو آپ گھر بنا سکتے ہیں یہ کچھ سے وغیرہ نہیں ہے کشتہ آپ نے کبھی بھی داتی کشتہ مادری کشتہ آپ نے استعمال نہیں کرنا وہ آپ کے گردوں کو تباہ کر دے گا تو یہ چند باتیں ہیں جو کہ مد نظر رکھنی چاہیے جس یہ چند احتیاطوں سے آپ کی کمر کا مسئلہ یا جسمانی کمزوری یا مردانہ کمزوری اس سے نہیں ہوتی اور یہ ویاگرا وغیرہ کے نزدیک جانے کی ضرورت نہیں ہے یہ ویاگرا کیا ہے یہ صرف یہ ہے کہ آپ کی بلڈ ویسل کو سموت سرکولیشن کو خون کو پتلا کرتی ہے اور اس کو سموت کر دیتی ہے اس سے آپ قدرتی طور پر آپ کی پرفارمنس اچھی ہو جاتی ہے لیکن آپ سب بہترین ویاگرامہ گھر میں خود تیار کر سکتے ہیں یہ ادرک وغیرہ اور گارلک سے ہم خود تیار کر لیتے ہیں کچھ ایک دو چیزیں اور مکس کر کے تو ان شاء اللہ آئندہ آنے والے ویڈیو میں اس کا بھی اس کے ایک دو آپ کو بتائیں گے ایک اور ضروری اہم بات یہ ہے کہ بیلنس خوراک سے مراد یہ ہے کہ آپ کے جسم میں پروٹین کی مقدار بیلنس ہونی چاہیے پروٹین کی کمی نہیں ہونے دینی آپ نے آپ کہ اگر پروٹین پوری ہوگی تو آپ کی ہر مرض خود بخود ٹھیک ہو جائے گی گوشت میں دالوں میں نٹس میں بڑی وقت مقدار میں پروٹین پائی جاتی ہے تو اس پروٹین کی مقدار کو آپ بیلنس رکھیں آئندہ ویڈیو میں بھی آپ کو اس کے بارے میں معلومات دیں گے کیونکہ یہ ٹاپک نہیں ہے لیکن یہ آپ نیٹ سے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ پروٹین کتنی عمر میں کس عمر میں اور کتنے وزن کے مطابق آپ کی پروٹین میں کیا کیا چیزیں آ رہی ہیں یہ آپ دیکھ کر ادھر سے معلومات حاصل کر سکتے ہیں تو پروٹین انتہائی ضروری ہے ہمارے لیے اس کی کمی اگر نہیں ہوگی تو آپ صحت مند رہیں گے آپ نے نیچرل طریقے پہ آنا ہے اور یہ ٹائمنگ وغیرہ کے چکر میں نہیں پڑیں گے تو آپ سدا جوان رہیں گے اور مختلف افراد کی مختلف نوعیت ہوتی ہے تو کچھ تین دن بعد چار دن بعد پانچ دن بعد ایک دفعہ اگر جائیں تو یہ اچھا ہوتا ہے بیلنس رہتا ہے اور خوراک ساتھ ساتھ اچھی ہو اور ٹینشن آپ کو نہیں ہونی چاہیے تو آپ کا یہ سسٹم بالکل صحیح کام کرتا رہتا ہے اور سب سے اس کی جو کنجی ہے وہ یہ ہے کہ آپ اگر سخت ایکسرسائز کریں گے ہارڈ ورکنگ ایکسرسائز کریں گے تو آپ کی یہ مردانہ طاقت بہترین رہے گی پسینہ نکلنا چاہیے آپ آپ کا ٹیسٹی لیول بالکل صحیح رہے گا سخت ورپش کریں پش اپ کریں یہ ڈن بیٹھ کے کریں یہ روزانہ آپ نے کرنا ہے تو اس سے آپ کی وہ طاقت جو ہے نا وہ برقرار رہے گی اور اگر آپ سستی اور کائلی میں رہیں گے تو یہ طاقت آہستہ آہستہ کم ہوتی رہے گی اور اگر آپ خوراک بیلنس رکھیں گے ساتھ ایکسرسائز رکھیں گے تو آپ مرتے دم تک جوان رہیں گے مرد کبھی برا نہیں ہوتا تو یہ ویڈیو آپ کو معلوماتی لگی ہو تو دعاوں میں یاد رکھیں السلام علیکم